العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، وقال تعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من ضرب الحدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم حضرات علماء کرام اور ایمان والے بھائی، اسلامی سال کے اعتبار سے ایک سال پورا ہوا اور نیا اسلامی سال شروع ہوا. یہ سب سے پہلے سبق ہمیں یہ دے رہا ہے کہ انسانی زندگی کٹتی جا رہی ہے، زندگی کے ایام ختم ہوتے جا رہے ہیں اور ہم آخرت کی طرف جا رہے ہیں. دنیا کے فانی ہونے کی طرف یہ اشارہ ہے، سال ختم ہوتے ہیں، نیا سال آتا ہے، پھر یہ بھی ختم ہوتا ہے. اس طریقے سے زندگی کی یہ گھڑیاں، یہ جو مبارک اوقات ہیں جو اللہ نے ہمیں کام کے لیے دیے ہیں، یہ ختم ہو رہے ہیں کہ ہمیں عبرت اور ہمیں نصیحت کر رہے ہیں. اس کے ساتھ اسلامی سال کا آغاز محرم الحرام سے ہو رہا ہے. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں آپ کے پاس ایک خط پہنچا حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسرے بہت سارے گورنروں کے نام خط لکھے. اس میں اسلامی مہینہ اور اسلامی تاریخ تو ہوتی تھی لیکن اسلامی سال نہیں ہوتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے پہلے خود جزیرۃ العرب میں اور اس طریقے سے دنیا کے دوسرے ملکوں میں لوگوں نے اپنے اپنے اعتبار سے کسی سن کو اپنے لیے شروع کیا تھا، کسی کے مرنے، کسی کے زندہ ہونے، کسی بڑے واقعے کے رونما ہونے پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک سال چل رہا تھا عام الفیل، ہاتھیوں کا سال، یعنی ابرہہ کا لشکر جب آیا تھا مکہ مکرمہ میں کعبۃ اللہ کو منہدم کرنے کے لیے، گرانے کے لیے، اس موقع پر اللہ پاک کی طرف سے جس معجزے کا ظہور ہوا اس کو قریش والے اپنے لیے بہت نیک فال سمجھتے ہیں. اس لیے اپنے سال کی ابتدا انہوں نے شروع کی تھی عام الفیل سے، ہاتھی والے سال سے. لیکن یہ زیادہ رائج نہیں ہو سکتا. جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس یہ خط آیا اور آپ کا خط دوسرے صحابہ کے پاس گیا تو ان کے دلوں میں یہ خیال آیا کہ مسلمانوں کے لیے بھی کوئی ایک سال شروع ہونا چاہیے جس سے ہم اپنے اسلامی سال کی ابتدا کریں. مہینے موجود تھے، تاریخیں موجود تھیں، لیکن سال کون سا یہ متعین نہیں. عیسائیوں میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت سے عیسوی سن رائج ہے. مسلمانوں میں جب یہ مشورہ ہوا کہ ہم اپنا کوئی کام کریں تو کوئی تاریخ ہمارے پاس، تو صحابہ کرام میں سے کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا سال بتلایا، کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے رخصت ہونے کے سال کو بتلایا، کسی نے فتح مکہ کو، کسی نے بدر کو، مختلف رائے آئے. اسی میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے یہ ہوئی کہ مسلمان ہجرت سے اپنے سال کو شروع. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں نبی بننے کے بعد 13 سال رہے. سن 53 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، سن 53 جب آپ کی عمر ہوئی اور نبوت کا 13واں سال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی.
اس سے حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتلایا کہ مومن تو زندہ رہتی ہے، یہ اپنی قربانی اور مجاہدے کو یاد رکھتی ہے، ایسو عشرت یا کسی کی پیدائش اور کسی کی وفات کو بنیاد بنانا یہ وقتی اور عارضی ہوتا ہے، اور زندگی کا ایک پیغام اور اپنے مستقبل کے لیے کسی لائحہ عمل کو طے کرنا اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ قومیں ایسے سال کی ابتدا کرے اور ایسے واقعے سے اپنی ابتدا کرے جو زندگیوں میں انقلاب لائے۔ اس لیے ہجرت کا سال مسلمانوں کو متوجہ کر رہا ہے کہ ہر وقت اللہ کے دین کے لیے ہجرت اور نصرت، یہ مسلمانوں کی زندگی کا ایک اہم پہلو ہے۔ گاڑی کے جس طرح دو پہیے ہوتے ہیں، اس طریقے سے اسلامی زندگی کے لیے، اللہ کے دین کے لیے کبھی قربانی دینی پڑے اور ہجرت کرنی پڑے تو ایک جماعت ایسی بھی موجود ہو جو اللہ کے ان بندوں کی نصرت کرنے کے لیے تیار ہے۔ یہ دونوں ہجرت اور نصرت، اس پر اس دین کی بنیاد ہے۔ پرندے کے جس طریقے سے پر ہوتے ہیں، دو پر کے بغیر وہ زندہ نہیں رہ سکتا اسلامی نظام زندگی میں۔ حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہجرت سے ابتدا کر کے ہمیں اس بات کا سبق دیا کہ یہ امت مسلمہ دین کے لیے جو قربانیاں دینی پڑی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے اعلان کے بعد مسلسل پریشانیاں اور تکلیفیں آئیں، مجبور ہو کر صحابہ کرام کو حبشہ کی ہجرت کرنی پڑی، اور پھر اس کے بعد خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی ایک بہت بڑی جماعت ہجرت کر کے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ پہنچی۔ حضرات مفسرین فرماتے ہیں ہجرت اس دین کا ایک جز ہے۔ سیدنا آدم علیہ السلام جنت میں تھے، وہاں سے اللہ پاک نے ہجرت کروا کے اس دنیا میں بھیجا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام نے اپنے وطن سے ہجرت کی، والد محترم کو کہا جب انہوں نے کہہ دیا کہ جاؤ، سلام علیک استغفر لک ربی انی حاجر، میں اپنے والد کو کہا کہ میں اللہ کی طرف جا رہا ہوں۔ یہ ہجرت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمائی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس کنعان سے اللہ پاک نے آپ کو مصر کی طرف ہجرت کروائی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مصر سے ہجرت کر کے شام کی طرف بیت المقدس کے علاقے کی طرف سفر کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام کو اس دنیا سے زندہ جسم معدو روح اور جسم کے ساتھ اللہ پاک نے آسمان پر اٹھایا، یہ بھی ایک قسم کی ان کی ہجرت۔ تو یہ انبیاء کرام علیہ السلام کا طریقہ رہا ہے کہ وہ اپنے ان دنوں کو جو دین کے اوپر محنت اور مشقت والے آئے ان کو یاد رکھ کر اپنے مستقبل کی زندگی کو درست کرتے۔ صحابہ کرام حضرت یاسر، حضرت عمار، حضرت بلال، حضرت صہیب اور نہ معلوم خود حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور عورتوں نے بھی اس دین کے لیے قربانیاں دی، ہجرتیں کی۔ دو دو ہجرتیں کرنے والی عورتیں بھی تھیں جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی مشاعر سنائی۔ حفصہ کی بھی ہجرت کی اور پھر مدینہ منورہ بھی آئی۔ حضرت سلمہ رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی گفتگو ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے تمہیں دو دو ہجرتوں سے روایا، تمہارا دگنا ثواب ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس دین کی بنیاد ہجرت میں ہے۔ دوست اور بزرگ، سال ختم ہوتا ہے اور نیا سال شروع ہوتا ہے، لوگ اپنے اپنے حسابات کرتے ہیں۔ مارچ کی اینڈنگ میں ہمارے تاجر لوگ، سرکاری سال پورا ہوتا ہے تو حساب کر رہے ہیں، پورے سال کا ایک حساب جو دینا ہوتا ہے سی اے کو وہ ہوتا ہے، اور ایک وہ حساب ہوتا ہے جو اپنے اعتبار سے ایک تاجر کرتا ہے کہ اس سال مجھے کتنا نفع ہوا یا کتنا نقصان ہوا، کن کن چیزوں سے نقصان ہوا اور کن کن طریقوں سے مجھے نفع ہوا، یہ دونوں چیزوں کا وہ گہرا جائزہ لیتا ہے، اور پھر اس کے بعد جن چیزوں نے اس کو نقصان پہنچایا آئندہ اجازت میں اس سے بچنے کی کوشش کرتا ہے، اور جو نفع بخش چیزیں ہوئی ان کی طرف رغبت کر کے ان کے لینے کی اور کوشش کر۔ یہ جیسے ایک تاجر اپنی دنیاوی تجارت کے لیے، جو انسانی جسم کی غذا ہے اس کے لیے جب ایک تاجر ہر سال اس طرح حساب کرتا ہے، ایک مومن اور ایک مسلمان کو سال کے ختم ہونے پر اشارہ کیا گیا کہ ایک طرف تیری زندگی کا ایک سال ختم ہوا اور آخرت کی طرف اب تو نئے سال میں داخل ہو، اس لیے اس آخرت کی تیاری کے لیے اپنا حساب کتاب یہ بھی کر لے، میں یہ دیکھ لوں
ذی الحجہ کا مہینہ ختم ہو، پورے سال میں محرم سے لے کر ذی الحجہ تک میں نے کون سے ایسے اعمال کیے جو میرے اللہ کو راضی کرنے والے، کون سے ایسی چیزیں کی جو اللہ پاک کو ناراض کرنے والے، میرے حساب کتاب کے اعتبار سے جو چیزیں مجھے جنت کی طرف لے جانے والی ہے ان میں اب اور میں مزید اضافہ کروں، اور جو جہنم کی طرف لے جانے والی ہے ان سے بچنے کے لیے میں اپنے آپ کو اور اچھی طریقے سے تیار ہوں۔ دوست اور بزرگوں، اسلامی زندگی میں اللہ پاک کے اس کائنات کے نظام میں کوئی چیز بغیر حکمت اور مصلحت کے نہیں ہے، اس لیے یہ سالوں کا ختم ہونا، دنوں کا آنا اور جانا ہمیں اللہ کے دین کی طرف، آخرت کی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہجرت کے سلسلے میں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الہجرت من ہاجر امانہ اللہ، ایک تو وہ ہجرت تھی جو صحابہ کرام نے اللہ کے دین کے خاطر اپنی جان اور مال اور اپنے رشتہ دار اور اپنا سب کچھ چھوڑا، اور ہر زمانے میں اس طرح کے حالات آتے رہے اور دین کی نسبت سے امت قیامت تک اس طرح کے حالات صرف امت کو پیش آئیں گے اور گزرے۔ بخاری شریف میں ایک روایت ہے، لا تنقطع الہجرۃ حتی تنقطع التوبہ، جب تک توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوگا اس امت کے لیے ہجرتیں ہوتی ہی رہی۔ اس میں دونوں قسم کی ہجرت ہے، الہجرۃ من ہاجر مانا اللہ، ایک تو ظاہری ہجرت ہے اور ایک دوسری ہجرت ہے کہ آدمی ان چیزوں کو چھوڑ دے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے روکا۔ ہجرت کا معنی ہے چھوڑنا، اپنے وطن کو چھوڑ کر دوسری جگہ کی طرف صحابہ گئے، اس کو ہجرت سے تعبیر کریں گے۔ انی مہاجر الی ربی، انبیاء کرام فرماتے ہیں ہم اپنے رب کی طرف ہجرت کر رہے ہیں، تو یہ ایک ہجرت ہمارے لیے ہے، اپنے ہی وطن میں رہیں لیکن گناہوں سے ہم اپنے آپ کو بچائیں، یہ بھی ایک ہجرت ہے۔ اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماں نہ اللہ، جن چیزوں سے اللہ پاک نے روکا ہے ہم اپنے آپ کو اس سے روکنے کی، اس سے دور رہنے کی ہم کوشش کریں، یہ بھی ایک قسم کی ہجرت ہے۔ تو یہ ہجرت کا ساتھ ہمیں ان چیزوں کی طرف متوجہ کرنا ہے۔ اس کے ساتھ محرم الحرام کا مہینہ اسلامی سالوں میں، جو میں نے آپ کے سامنے آیت پڑھی، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں مہینوں کی گنتی اللہ پاک کے پاس 12 ہے، منہا اور باقن حرم، اور اس میں 4 عظمت والے حرمت والے مہینے، ان 4 میں ذی القعدہ، ذی الحجہ اور محرم الحرام، یہ ایک سال 3 ہے۔ یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت نازل ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے ان کی حقیقت کو سمجھا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محرم کی فضیلتیں ذکر فرمائیں۔ عاشورا کے روزے کو جب مدینہ ہجرت کر کے تشریف لے گئے، آپ نے دیکھا کہ یہودی روزہ رکھتے ہیں، ان سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا کہ یہی وہ دن ہے جس دن سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے اور آپ کے امتیوں کو اللہ پاک نے فرعون سے نجات دی۔ تو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نحن احق بموسیٰ بنا، ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تمہارے مقابلے میں زیادہ قریب ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کا حکم فرمایا، اور رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے عاشورا کے روزے امت کے اوپر فرض، پھر رمضان کے روزے آئے تو اس کی فضیلت منسوخ ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 کو روزہ رکھنے کا فرمایا، اور پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہود کا یہ اعلان سنا تو آپ نے امت کو فرمایا، صوموا الناس، 9ویں کا روزہ رکھو اور 10ویں کا، یا 10ویں کا اور 11ویں کا رکھو، خالفوا فیہ الیہود، اس میں یہود سے اپنے آپ کو الگ۔ دوست اور بزرگ، عبادت جیسے معاملے میں اس امت کو یہود سے اور دنیا کی ان قوموں سے جن کو آسمانی مذہب دیا گیا، اس کے باوجود جب انہوں نے اللہ کے دین کو چھوڑا، اللہ پاک نے مسلمانوں کو روزہ رکھنے میں ان سے مخالفت کا حکم فرمایا، یہ اس بات کی شہادت ہے کہ وہ دنیاوی معاملات جو ان کے یہاں بھی اللہ پاک کے یہاں پسندیدہ نہیں، وہ گناہ جن کو وہ بھی گناہ سمجھ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود دنیا میں فحاشی، زیانی، بے حیائی اور ناچ گان کی یہ جو مجلسیں انہوں نے قائم کی، اس سے تو مسلمان کو کتنا دور ہو۔ اس کے ساتھ، اس مہینے کے ساتھ بہت ساری فضیلتوں میں ایک چیز اتفاق، یہ واقعہ پیش آیا، سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد جب مسئلہ آیا یزید کی خلافت،
تو حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کوفہ سے مختلف لوگوں کے خطوط آنے شروع کہ ہم یزید کے ہاتھ پر بیعت کرنا نہیں چاہتے ہیں، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کر کے آپ کو خلیفہ بنانا چاہتے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع میں تو اس چیز کی طرف توجہ نہیں کی، لیکن مسلسل خطوط اتنے آئے ایک ایک دن میں، شیعہ روایت کے مطابق ایک ایک دن میں 600 اور 700 خطوط آنے والے، 27,000 آدمیوں نے آپ کے اوپر خط لکھے اور یہ کہا کہ ہم آپ کے لیے تیار ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی سمجھداری سے کام لیتے ہوئے پہلے اپنے بھائی حضرت مسلم ابن عقیل کو، حضرت عقیل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی، ان کے صاحبزادے حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، لیکن جب یزید کے آدمیوں کو پتا چلا اور انہوں نے کوفہ کے اوپر اپنا لشکر مسلط کرنا چاہا، کوفہ کے حالات بدل گئے اور وہ لوگ جنہوں نے حضرت مسلم ابن عقیل کو پناہ دی تھی انہوں نے ہی آپ کے بچاؤ کے لیے کوئی سامان اور پھر آپ کو شہید کر دیا. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا پتا نہیں چلا. پہلا خط جو پہنچا تھا حضرت مسلم کی طرف سے بھی کہ آپ کے لیے استقبال ہو رہا ہے آپ تشریف کا، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نکل رہے تھے تو مدینہ منورہ میں صحابہ کرام میں سے جو حضرات موجود ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ اور اس طرح کے کئی صحابہ کرام ہیں جنہوں نے آپ کو کہا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ہم آپ کے کوفہ جانے کو پسند نہیں کرتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے پہلے کوفہ والوں نے آپ کے والد محترم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دیا، آپ کے بڑے بھائی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دیا ہے، اور اب بھی ہمیں خطرہ ہے کہ کوفہ والے آپ کے ساتھ شاید یہی سلوک کریں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے ان حضرات کو خطوط پکڑا اور یہ کہا کہ جب اتنی بڑی مقدار میں میرے اوپر خطوط آئے ہیں تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اسلامی سلطنت کے اندر ایسے شخص کے مقابلے کے اندر ہم کو صداقت اور عدالت کی نظام قائم ہو، خلافت کا صحیح منہج النبوہ قائم ہو، اس کے لیے میں کوشش کرنے جا رہے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ وہاں پہنچے اور ان کے ساتھ وہی معاملہ ہوا جو حضرت مسلم ابن عقیل، وہ کوفہ والے جنہوں نے آپ کو اتنے لمبے چوڑے خطوط دیے تھے، بھیجے تھے، آپ سے وفاداری کا اعلان کیا تھا، لیکن ان میں سے کسی نے آپ کو ساتھ نہیں. دوست اور بزرگ، یہ ایک واقعہ اسلامی تاریخ میں پیش آیا. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہمیں اس بات کا سبق دیتی ہے کہ جب پورا ماحول کسی باطل طاقت کے مقابلے کے لیے کھڑے ہونے کا نہ ہو، اس وقت ایک حق و صداقت کا عالم بڑھ رہا ہے، خاندان نبوت کا چشم و چراغ اور ریحان رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے باغ کا پھول، اس نے یہ کوشش کی کہ اللہ کے دین کے لیے، سربلندی کے لیے، باطل کے مقابلے کے لیے کھڑا ہونا یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، کلمۃ الحق ان سلطان جابر، افضل جہاد اس بات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اس واقعے پر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کے لیے تو اللہ پاک نے شہادت تسلیم کر دی. حضرت مولانا عبد الماجد دریابانی رحمۃ اللہ علیہ بہت پڑھے لکھے انگریزی کے آدمی ہیں اور اس کے ساتھ اللہ پاک نے پھر دین کی بھی توفیق نصیب کر دی. آپ کی کتاب ہے آپ کی تھی، آپ پہلے کیسے جہاد اور لادینیت اور اللہ کے انکار کی طرف گئے، اللہ پاک نے کیسے ایمان کی طرف پہنچا. آپ یہ فرماتے ہیں مضمون حضرت حسین رضی اللہ عنہ جس میں آپ نے فرمایا کہ سوگ کس پر منایا جاتا ہے، مردے پر سوگ منایا جاتا ہے، ہمارے حسین زندہ ہے ان پر سوگ نہیں منایا جاتا. قرآن فرما رہا ہے بلا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء، اللہ پاک فرماتے ہیں تو اللہ کی راہ میں شہید ہو ان کو مردہ مت کہو یہ زندہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت میں نے آپ کے سامنے پر ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیس فینا من ضرب الخدود، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو اپنے رخسار کے اوپر تماچے مارے، وہ سب کل جیوب اور اپنی گریبان کو پائے، وہ دعابدہ اول جاہلین اور جاہلیت کی چیزوں کا اعلان. اس لیے کہ یہ سب سوگ منانے اور رونا اور چلانا یہ جاہلیت ہے.
کسی کے انتقال کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے میت کے اوپر رونے سے منع فرمایا، اتفاقی طور پر رونا آ جائے اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں فرمایا، لیکن وسط ارادے سے، اور اس زمانے میں کرائے سے عورتیں لائی جاتی تھیں اور ان کے پاس اس طریقے کا لوہا کروایا جاتا، وہ روتی اور چلاتی تھی، میرے پاس پار دیتا، اس لیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. اس کے ساتھ اور مزید تعجب کی چیز، سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کو جب یہ پتا چل گئے کہ جن لوگوں کے سہارے میں آیا ہوں ان میں سے ہر ایک نے ہمارے ساتھ غداری اور بغاوت، اب ہمیں اللہ کے دین کے لیے ان سے مقابلہ کرنا ہے، تو اس موقع پر آپ کو یقین ہو چکا تھا اپنی شہادت، جو حالات پیش آ رہے تھے اس سے آپ سمجھ رہے تھے، تو آپ نے ایک جملہ فرمایا، اسی کن اپنے رشتے داروں کو اور جو لوگ وہاں موجود تھے ان سے کہا، میں تم سب لوگوں کو وصیت کرتا ہوں کہ جب میری شہادت پیش آئے تو یہی تین چیزیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ میرے اوپر رسالوں کو تماشے نہ مارے، گریبان صاف نہ کیے جائے اور اپنے چہروں کو نوچا نہ جائے، یہ جملے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائے. آج دیکھا جائے کہ کیا ہو گیا، حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے نام پر اس طرح رونا اور چلانا، وہ تو اللہ کی راہ میں شہید ہوئے ہیں اور ہم ان کے اوپر رو رہے ہیں، زندوں پر نہیں رویا جاتا، مردوں پر رویا جاتا. اس لیے ایک چیز تو یہ سمجھی جائے، دوسری بات اگر کوئی شہید بھی ہوا ہے تب بھی اس کے اوپر اس طرح رونے سے منع فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت آپ کے سامنے پڑھی، اس طرح رونا چلانا اور گریبا رجاب کرنا یہ سب جاہلیت اسلام سے پہلے کے آداب ہے، اسلام نے آ کر اس طرح کی چیزوں سے منع فرمایا. ایک اور چیز جس کی طرف آپ حضرات کی رہنمائی کرنا چاہتا ہوں، تاریخ کیا کے بعد جس وقت حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کیا اس کے بعد کچھ لوگ آئے اور اسی طرح کرنے لگے، اپنے گریبان کو اٹھارنے لگے، نوچنے لگے، اپنے رسالوں کو تماشے مارنے لگے، تو آپ کے صاحبزادے حضرت زین العابدین رحمت اللہ علیہ ان کا ایک جملہ آج تک فقائل اور تاریخ کی کتابوں میں ہے کہ حضرت زین العابدین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، ہا اولائی الناس یبکون، ہا اولائی الناس یبکون فمن قتلنا غیرہ، یہ تو رو رہے ہیں تو ہمیں قتل کس نے کیا. یہ چیز سمجھنی ہے، آج بھی امت میں اس طرح لوگ آ رہے ہیں، حق اور دین کے اوپر جمے رہنے والے لوگوں سے بغاوت کر کے اور سامنے والے بڑے لوگوں کو راضی کرنے کے لیے، دنیا کی سپر پاور کا حکم کو راضی کرنے کے لیے مسلمانوں سے آج بھی غداریاں ہو رہی ہے، اور کہاں ہو رہی ہے، جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ملک میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور اب ان ملکوں کے سربراہوں کی طرف سے یہی حال دوسرے لوگوں کی طرف سے، یہ امت کو سبق دیا جا رہا ہے کہ جب نیک اور دیندار لوگ آگے بڑھتے ہیں تو کچھ لوگ ان کے مقابلے کے لیے دشمنوں کی مدد کرتے ہیں. یہاں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کو تو ہم لوگ ذکر کرتے ہیں، لیکن شہادت کا سبب کیا بنیا، کن لوگوں نے آپ کو وہاں بلایا اور کیوں بلایا، اور پھر مدد کیوں نہیں ہوئی، 27,000 خطوط لکھے گئے تو آبادی کتنی ہوگی، اور سامنے یزید کا لشکر کتنا، یزید خود تو آئے نہیں تھے، انہوں نے اپنا لشکر اپنے آدمیوں کو بین اللہ ابن زیاد اور دوسرے لوگ آئے، تو اگر یہ 27,000 مقابلے کے لیے کھڑے ہوتے تو سامنے والے لشکر کی ہمت نہ ہوتی. لیکن یہی وہ لوگ ہیں جو آج کی آواز لگا رہے ہیں، یا حسین ہم نہیں، یہ وہ جملے ہیں جو 1400 سال پہلے ان کے باپ داداؤں نے حضرت حسین کے ساتھ غداری کرنے کے بعد ان کو افسوس ہوا تو یہ جماعت کھڑی ہوئی تبابون، تاریخ میں اس کو لکھا ہے توبہ کرنے والے، یہ روتے چلاتے یہ بولنے لگے یا حسین ہم نہیں تھے. یہ جملے حضرت زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ نے اسی کا جواب دیا ہے کہ تم رو رہے ہو تو ہمیں شہید کس نے، ہمارے خاندان کو کس نے بجایا. اس لیے دوست اور بزرگ، امت میں اس قسم کے ناموں کے ساتھ، اس قسم کی حرکتوں کے ساتھ آج بھی لوگ امت کی خیرخواہی کے نام پر کھڑے ہو کر مسلمانوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہمیں اس بات کا سبق دیتا ہے کہ امت ایسے غداروں سے، ایسے بے دین لوگوں سے اپنے آپ کو دور رکھے، ان کے ظاہری ناموں سے، ان کے ظاہری الفاظ کے دھوکے میں نہ آئے، اور اپنے دین اور اپنی شریعت کی حفاظت کے لیے چلیں. ورنہ ہر زمانے میں رہا ہے امت کا وہ طبقہ جو بے دین ہے،
جو دنیا پرستی میں لگا ہوا ہے وہ ہمیشہ امت کے ساتھ امت کو بیچنے کے لیے میر جعفر اور میر صادق کی کمی نہیں. اسی ملک میں غداری کے یہ واقعات پیش آئے سراج الدولہ کے ساتھ بھی اور اسی طریقے سے ٹیپو سلطان شہید. اس ملک میں سب سے پہلے ان دونوں کے ساتھ مسلمانوں ہی میں سے کچھ کھڑے ہوئے میر جعفر اور میر صادق اور ان لوگوں نے یہ غداریاں کی اور ہندوستان کو انگریزوں کے حوالے کر دیا. اس لیے امت کو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا یہ المناک اور دردناک واقعہ روپیش آپ کو تو اللہ پاک نے نواز دیا شہادت سے, لیکن وہ حضرات تو تھے ہی سر پہ کفن لگانے والے صحابہ کرام کی پوری جماعت ہے. اس لیے میں نے آپ کے سامنے آئے پہلے اللہ پاک نے فرمایا محمد الرسول, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر اللہ پاک نے صحابہ کی تعریف کی. یہ دن وہ ہوتے ہیں جب صحابہ کی قربانیوں کو یاد کیا جائے, نہ کہ نعوذ باللہ صحابہ کرام میں سے کسی کا نام لے کر ان کو گالی گلوچ کیا جائے. یہ چیزیں امت کے لیے قرآن کریم کی اسی صورت میں جو میں نے رکوع پڑھا آخر میں ہے, لِیَغِیظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ, صحابہ کے دشمنوں کو قرآن کی آیت میں اللہ پاک نے لِیَغِیظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ کہا کہ اللہ پاک کا غصہ ان پر ہوتا ہے جو صحابہ کرام کی عظمت اور ان کی اللہ پاک کے یہاں جو مقام اس کو دیکھ نہیں پاتے. اللہ پاک نے مثالیں دی کہ تورات اور انجیل میں صحابہ کی یہ مثال ہے اور یہ کیوں بھی ہم نے لِیَغِیظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ, تاکہ نافرمانوں کو ان کو غصہ آئے صحابہ کی عظمت اور برتری دیکھ کر. اس سے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے آیت سے مسئلہ مستنبط کیا کہ صحابہ کے نام کے خلاف جو بھی بولے گا وہ اس آیت کا استعمال. صحابہ کی ترقی ہمارے لیے ترقی ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک تعالیٰ امت کو ایسے کرداروں سے حفاظت فرمائے اور صحابہ کے نام کے نقش قدم پر ہم سب کو چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین.